بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں گے. شکر الحمد للہ میں بھی ٹھیک ہوں, اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی تندرستی اور بہت سارا سکون دے. آمین سم آمین. تو میں جا رہی ہوں مارکیٹ, ادھر سے میں نے اپنی بیٹی کے لیے شوز لے کے آنے تھے, کیونکہ وہ کہہ رہی تھی کہ میں نے جی والے کل پہن کے نہیں جانا. تو وہ ابھی وہ آئی ہے مارکیٹ سے, تو وہ کہتے ہیں ابھی مجھے لے کے جاؤ, اور میں اس کو لے کے جا رہی ہوں مارکیٹ. آج موسم بہت زبردست, ہائے اللہ, آج موسم بہت زبردست تھا اٹلی کا, تو اس لیے میں نے سوچا چلیں وہ بھی آج راستے میں بھی تھوڑی سی ویڈیو بنا لوں. آپ کو پتہ ہے کہ میں جب بھی گرینری دیکھتی ہوں تو مجھے کچھ ہوتا ہے, تو میں فوراً ریکارڈنگ شروع کر دیتی ہوں. تو اب ہم پہنچے ہیں مارکیٹ میں, ادھر سے میں ان کے صرف شوز ہی لینے ہیں, اور اس نے ایک ماسک اپنے لیے لینا ہے. تو ماسک بھی لے لیا ہے, شوز بھی لے لیے ہیں. دیکھو کتنی جلدی ہم نے کام کر لیا, کیونکہ 7:30 بجے ان کی مارکیٹ بند ہو جاتی ہے, اور میری بیٹی چھٹی کر کے آئی ہے 6:30 بجے, اور اسی لیے آنے جانے میں کافی ٹائم ویسٹ ہو گیا تھا, اور دکانیں بند ہو رہی تھی. تو ہم نے سوچا جلدی سے ہم نے جو لینا ہے وہ لیں, اور اس کے بعد جلدی سے ہم اپنے واپس گھر چلے جائیں. تو اس لیے وہ چیزیں لے کے ہم واپس گھر آ گئے ہیں, اور گھر جا کے میں آپ کو دکھاؤں گی کہ میں نے ادھر سے کیا لیا ہے, کیونکہ میں نے صرف شوز اور ماسک لینا تھا ان کے لیے. تو وہ لیا آج. آگے جا کے میں آپ کو اپنی ایک زبردست ریسیپی بتاؤں گی, جو کہ میرے چینل میں پہلی دفعہ میں بنا رہی ہوں, اور انشاءاللہ آپ کو بھی بہت پسند آئے گی. تو اس لیے گھر میں پہنچ آئی ہوں, اور جی میں نے اس کے لیے شوز لیے ہیں, تو اس کو یہ پسند آئے ہیں, اور وائٹ کلر کے پسند آئے ہیں, تو اس لیے میں نے اس کے یہ شوز لیے ہیں, اور شوز ان کو بس یہی پسند آئے تھے. اور ایک میں نے اس کے لیے یہ ماسک لیا ہے. اور اب میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں بہت زبردست اور نیو ریسیپی, ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے بتانا. اس لیے آدھا کپ میں نے لیا چینی, اور آدھا کپ دیسی گھی میں نے لیا ہے. ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں, تاکہ چینی جو ہے نا وہ ہمارے گھی میں حل ہو جائے. اس کو اچھی طرح آپ نے مکس کرنا ہے, تاکہ جو چینی کا کوئی بھی دانہ جو ہے نا وہ نہیں رہنا چاہیے, سارا حل ہو جانا چاہیے. تو اس لیے میرا سارا حل ہو چکا ہے, اور میں نے آدھا کپ جو ہے نا وہ میدہ لیا ہے, اور 1 ٹی اسپون جو ہے نا وہ میں نے بیسن لیا, اور 1 ٹی اسپون سے کم میں نے لیا جی میٹھا سوڈا, یا بیکنگ پاؤڈر بھی آپ لے سکتے ہیں, وہ لیا. اور ان سب چیزوں کو میں نے اچھی طرح سے مکس کر لیا. اس کے میں بعد میں نان ہتائی بنانے لگی ہوں. پتہ نہیں پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ نہیں بتایا, میں آج نان ہتائی کی ریسیپی آپ کو بتانے لگی ہوں. تو اس لیے دیکھو ماشاءاللہ چیزیں میری زبردست تیار ہو چکی ہیں, تو میں نان ہتائی بنانے لگی ہوں. آپ کسی بھی شیپ میں بنا سکتے ہیں, لیکن مجھے یہ نان ہتائی پسند ہے, تو میں یہ بنانے لگی ہوں. اور جلدی سے ہاں بنائیں, کیونکہ باقی بھی بہت سارے کام کرنے ہیں. مارکیٹ میں کافی ٹائم ویسٹ ہو گیا تھا, نہ کچھ لیتے ہوئے بھی ہم نے ایک چکر لگا لیا تھا. تو میری نان ہتائی تو میں نے بیل کے رکھ لی ہے. اب میں نے لیا جی فورنو, وہ فورنو کے اندر رکھنے لگی ہوں. تو تھوڑا سا میں نے شیٹ لے کے اوپر جو ہے نا وہ تیل لگا لیا تھا, آئل سوری لگا لیا تھا, اس کے اندر میں نان ہتائی رکھنے لگی ہوں. اور اس کی ہم تھوڑی سی ڈیکوریشن بھی کر لیتے ہیں, ویسی تو اچھی نہیں لگ رہی میرے خیال میں نا اس طرح کی, تو اس لیے ہم اس کے اوپر تھوڑا سا ڈیزائن بناتے ہیں, اور اس کے اوپر ہم تھوڑے سے بادام وغیرہ رکھتے ہیں, تاکہ ہماری نان ہتائی جو ہے نا وہ صرف کھانے میں نہیں بلکہ دیکھنے میں بھی بیوٹی لگے. تو دیکھو ماشاءاللہ اب تھوڑی سی جو ہے نا وہ بیوٹی بن رہی ہے, تو جب بن کے تیار ہوگی تو اس سے بھی زیادہ بیوٹی بھی لگے گی, اور یمی بھی لگے گی, اور کھانے میں بھی آپ کو زبردست لگے گی. دیکھو جی ماشاءاللہ جی, دو میں نے ویسے رکھی ہیں کہ ان کا دیکھتے ہیں جی کیسی ہیں, اور باقی جو ہے نا وہ میں نے اس طرح سے ان کا ڈیزائن بنا لیا. آپ کسی بھی شیپ کی بنا سکتے ہیں, کوئی بھی ڈیزائن اوپر آپ بنا سکتے ہیں. میں کسی دن آپ کو بسکٹ بنا کے دکھاؤں گی, کیونکہ اس کی میں نے کافی جس کے اندر بنائے جاتے ہیں نا ڈانچے, وہ میں نے لا کے رکھے ہوئے ہیں مختلف ڈیزائنوں کے. تو انشاءاللہ ضرور کسی دن آپ کے ساتھ وہ ٹرائی کروں گی. تقریباً 20 منٹ میں نے اندر رکھا ہے, 20 سے 25 منٹ آپ چیک کر لیا کریں, تاکہ اندر یہ نہ ہو کہ جلس جائیں.
तो इसलिए फ़ोन ना मैं तकरीबन 20-25 मिनट रखा होगा मेरे ख्याल में, मुझे याद टाइम नहीं रखा, इतना ही रखना है। तो अब हमारी जो है ना वो क्रिस्पी जो है ना नान तैयार हो चुके हैं और हम अब इसको खाते हैं। किसके साथ? चलें चाय के साथ खा लेते हैं। और ये हमारा छोटी चौधरी है, ये टीवी देख रहा है जी, माशाल्लाह कई डिज़ाइन बना गए, तो इसलिए मैंने इसका क्लिप भी इसके अंदर डाल दिया है, जो कि बहुत ही मुझे ज़बरदस्त लगे और अच्छा लगे। तो अब सारे काम हफारे करके थोड़ी सी वॉक करने आए हैं और इधर से मुझे बहुत ज़बरदस्त व्यूज़ लग रहे थे, तो मैंने कहा क्यों ना इसको भी अपने कैमरे में कैच कर लूँ, जो कि आपको भी मुझे पता है कि पसंद आया होगा, मुख्तलिफ छोटे छोटे क्लिप मेरी वीडियो में। तो अब हम इधर से वॉक कर लिया और अब हम जा रहे हैं वापस घर। तो रात के 11 बज चुके हैं और सब लोग जा चुके हैं, सो चुके हैं, बल्कि क्योंकि लोगों ने सुबह काम भी जाना होता है। तो थैंक यू सो मच है सबका वीडियो वॉच करने के लिए। तो प्लीज़ अपना अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखना और इस चैनल का भी, और अपनी दुआओं में मुझे ख़ास तौर पर याद रखना। तो इंशाल्लाह हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक अल्लाह हाफिज़।